वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये बताइएगा, ये जो गुज़िश्ता रात इस्लामाबाद CDA ने, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने एक कार्रवाई की है जो सोशल मीडिया पर रात से गर्दिश कर रही है ये ख़बरें कि वहाँ पर मौजूद मदनी मस्जिद को गिरा दिया गया है और उसके साथ एक मदरसा भी है। सबसे पहले तुम साहब इस हवाले से ये कंफर्म कीजिएगा कि कुछ मुतज़ाद इतलात हैं ना। एक इतला ये भी है कि मस्जिद अपनी जगह पर कायम है, उसके साथ मुल्हिका जो एक मदरसा था उसको गिराया गया है, और इस तरह की भी वीडियोस आ रही हैं कि नहीं, मस्जिद और मदरसा दोनों गिरा दिए गए हैं। आपके पास क्या इतलात हैं? आपकी इस्लामाबाद इंतज़ामिया से, वहाँ के उलमा से, किसी से कोई बातचीत हुई हो? क्या मुसद्दक़ इतलात हैं? जी, वहाँ से असल मुसद्दक़ा इत्तलात वहाँ के उलमा की ज़ुबानी जो पता चली हैं वो ये है कि बाकायदा मस्जिद को गिरा दिया गया है और उस जगह पर मस्जिद को गिराने के बाद, मलबा हटा देने के बाद पौधे दरख्त वगैरह लगा दिए गए हैं। और ये खबर मुसद्दक़ा है कि इस कई दहाइयों से कायम शुदा मदनी मस्जिद को बाकायदा तौर पर शहीद कर दिया गया है। ये कंफर्म इत्तला है, मुसद्दक़ा है और सिका खबर है। अब इसके बाद अगली बात ये अर्ज करनी है कि ये बहुत बड़ा अलमिया है, अलमिया बन जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हिफाजत फरमाए, कहीं इसकी वजह से शदीद इश्तियाल पैदा होकर पाकिस्तान के हालात खराब ना हो जाएं। और मुझे डर है इस बात का कि किसी जमाने में जब लाल मस्जिद का जो मामला हुआ था उसके बाद जो सूरत हाल पैदा हुई, कहीं इस तरह का नुक्स अमन पैदा न किया जाए। इंतजामिया को भी खास तौर पर इस पर तवज्जो देने की जरूरत है कि ये जो 50-50 मसाजिद को गिराए जाने का नोटिस जारी किया जा रहा है, क्या ये मुमकिन है? क्या ये एक दानिशमंदी है? क्या ये अक्लमंदी है? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लाम इसका लाजिमी जुज़ है। पाकिस्तान का मतलब क्या? इस्लाम, ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मकसद क्या? मुहम्मद रसूलुल्लाह। एक तरफ यौम आज़ादी का ये महीना चल रहा है, हम बाकायदा खुशी और मसरत के लम्हात से गुजर रहे हैं, अफसोस की कामयाबी हुई है और हम 14 अगस्त खुशियों के साथ, मसरतों के साथ मनाने के लिए जा रहे हैं। और बानियान पाकिस्तान की अरवाह को इसाले सवाब के लिए मदारिस में बाकायदा कुरान करीम की तिलावत, दुआए बख्शिश और मग़फ़िरत और मारिका हक बुनियान और महसूस की कामयाबी पर हम अल्लाह के सामने सर्वसुजूद हैं, शुक्रगुजार हैं, शुक्रिया अदा कर रहे हैं अल्लाह का। और अफवाज पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के अवाम यकजहती का, इत्तेहाद का, वहदत का मुजाहरा कर रहे हैं। और दूसरी तरफ इसी वहदत इत्तेहाद वाले महीने के अंदर हमें इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं। मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि कुदरती मनाजिर या तजावुज़ात की बुनियाद पर ये कहना कि मस्जिद को गिराया गया है, ये इंतहा दर्जे का मुबालगा आमेज लाकानूनियत का मामला मुफ्ती है। साहब ये जो बात कही जा रही है, ये जो 50 मसाजिद की लिस्ट फराहम की गई है CDA की तरफ से, और कहा यह जा रहा है कि ये सब गैर कानूनी तामीर शुदा मसाजिद हैं, इस हवाले से आपके पास क्या इतलात हैं? कि ज़ाहिर है आपने बताया कि ये पाकिस्तान के क़याम से भी पहले बनी हुई मस्जिद हैं, इसमें से कुछ इसको ख़ास कर शहीद किया गया वो भी पाकिस्तान के क़याम से कबल की है, तो कानूनी इसके जो दस्तावेज़ात हैं, जो कवाइफ हैं, वो तमाम चीज़ें पूरी हैं, उसके बावजूद इस तरह की कार्रवाई हो रही है, या इस हवाले से क्या सूरत हाल है? और साथ ही ये भी बस मैं सवाल ऐड कर दूं कि अब अगर ये सब कुछ हो गया है, इस वक्त की करंट सूरत हाल क्या है? सुना है कि इस्लामाबाद में कोई इजलास भी हुआ है उलमा का। जी, इत्तलात ये है कि इस्लामाबाद में उलमा का इजलास हुआ है और ये भी इत्तला है कि अभी वो उलमा मुश्तरका तौर पर वहाँ जा करके गालिबन इशा की नमाज अदा करने के लिए भी पहुँच चुके हैं। ये मुझे अभी इत्तलात मिली है। लेकिन मैं यहाँ एक बात ये कहना चाहता हूँ कि जिस वक्त शुरू में चंद मसाजिद के लिस्ट का हक तज़किरा आया तो हमारे ज़हनों के अंदर भी ये बात आई कि शायद किसी जगह किसी ने कोई सोसाइटी गैर कानूनी बनाई होगी और उस सोसाइटी को जवाब फराहम करने के लिए शायद मस्जिद की आड़ लेना चाह रहा होगा और इस किस्म की कोई मस्जिद शायद गिराने का हुकूमती या CDA की तरफ से या इंतजामिया की तरफ से गिराने का कोई प्रोग्राम होगा। लेकिन बाद में जब हमने लिस्ट देखी तो हम हैरान हो गए, शाह फैसल मस्जिद का नाम भी उसमें शामिल है। यानी अंदाजा लगाएं कि शाह फैसल मस्जिद अगर कानूनी नहीं है तो फिर कौन सी मस्जिद दुनिया में कानूनी हो सकती है? पाकिस्तान के तमाम सुदूर वहाँ नमाजें पढ़ते रहते हैं, पाकिस्तान के वज़राए आज़म वहाँ नमाजें पढ़ते रहते हैं। शाह फैसल मस्जिद तो फखरे पाकिस्तान है। पाकिस्तान की उन इमारतों में से, उन मसाजिद में से
کہ جن مساجد کو ہم باقی دنیا کے لوگوں کو اپنا چہرہ دکھاتے ہیں اور سرمایہ اثاثہ جی ایسا ہی ہے. پاکستان کے طور پر ہم وہ کرتے ہیں. پھر اسی طرح یہ جس مدنی مسجد کو شہید کیا گیا، میرا چونکہ اسلام آباد بہت زیادہ آنا جانا ہوتا ہے، میں ہر روز وہاں سے گزرتا تھا اور ہر روز وہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ وہاں سے گزرتے ہیں. یہ فیض آباد سے مری روڈ کی طرف جب جائیں تو اس پر یہ پر لگے سڑک مسجد ہے اور اس کی تحقیق یہ ہے کہ یہ تعمیر جدید کو 45 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. اچھا. ضیاءالحق صاحب نے اس مسجد کو بنایا ہے. تعمیر جدید کا میں لفظ استعمال کر رہا ہوں کہ تعمیر جدید کو بھی تقریباً نصف صدی ہونے والی ہے، جبکہ یہ مسجد تو اس سے بھی پہلے کی تھی. یہاں کی ایک بستی، پرانی بستی کی یہ مسجد ہے، تو اوقاف کی مسجد ہے، قانونی ہے. یہاں قانونی اور غیر قانونی کی بحث چھیڑنا ہی فریب کاری ہے، اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے مترادف ہے. یعنی یہ اسلام آباد انتظامیہ اور سی ڈی اے کا ایک قسم کا مساجد کے خلاف ایک گرینڈ آپریشن انہوں نے شروع کر دیا ہے. بالکل یہی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر یہ مساجد دشمنی کا معاملہ نہیں ہے تو سوال یہ کہ اسلام آباد کلب کے سامنے گرین بیلٹ، وہ اس کے اوپر جو عمارتیں ہیں، مارگلہ نیشنل پارک میں تعمیرات ہیں، وہاں ہوٹل ہے، PKR نامی ہوٹل ہے، کنٹری کلب ہے، نیشنل پارک کی حدود ہے، پولیس کا دفتر ہے، لائسنس کا آفس ہے، اسلام آباد کلب ہے، شکر پڑیا کے اطراف میں قائم دفاتر ہیں. کیا ان سب کو بھی گرایا گیا ہے؟ کئی ساری سوسائٹیز ہیں، یہ بھی خبر آ رہی ہے. جی، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ ان تمام کی تمام عمارتوں کو جو کہ جس کو اگر یہ گرانے کی بات کر رہے ہیں تو کیا باقی تمام ہوٹل، دفاتر، کئی سرکاری دفاتر ان کو بھی گرایا گیا ہے؟ صرف اور صرف یہ لاقانونیت یا گرین بیلٹ یا قدرتی مناظر کا جو معاملہ ہے یہ صرف مساجد پر ہی آ کر تھوپا جائے گا اور اس کی آڑ میں مساجد کو شہید کیا جائے گا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی نچلے افسر کا معاملہ ہو سکتا ہے. حکومت وقت کو، پھر خاص طور پر چیف آف آرمی اسٹاف کو اور وزیر اعظم پاکستان کو اس کا نوٹس دینا چاہیے. یہ حالات کو خراب کرنے کی سازش ہے، اشتعال پھیلانے کی سازش ہے، اور پھر یاد رکھیں اس سے جو حالات خرابی کی طرف جائیں گے اس کو سنبھالنا ممکن نہیں ہوگا. اس لیے فوری طور پر اسی جگہ پر مسجد کو تعمیر کرنا چاہیے، اور یہی شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد فضل عثمانی صاحب کے جاری کردہ بیان وفاق المدارس کے اندر بھی آج یہی مطالبہ اور ڈیمانڈ پیش کیا گیا. لہذا ان جیت اکابر علماء کی مشاورت سے اور باقاعدہ ان کے مطالبے کو پورا کرتے ہوئے اس جگہ پر باقاعدہ دوبارہ نئے سرے سے مسجد تعمیر کرنی چاہیے. یہ کئی دہائیوں پر مشتمل مسجد ہے، اور کسی بھی اگر مسجد کا سرکاری سطح پر کوئی معاملہ ہے تو کیس ٹو کیس قیادت وفاق کو یا علماء کرام کو باقاعدہ اعتماد میں دے کر اور ووٹ کر کے اس کی شرعی حیثیت پر بحث ہو سکتی ہے. ہم بھی جانتے ہیں کہ اگر کسی نے روڈ کے اوپر مسجد بنا لی ہو، کسی نے اپنی غیر قانونی سوسائٹی کو سند جواز فراہم کرنے کے لیے کوئی مسجد بنائی ہو، ہم بھی کہتے ہیں اس طرح قبضے کی جگہ پر مسجد نہیں بنانی چاہیے. لیکن یہ تو کئی دہائیوں پر مشتمل مساجد، اوقاف کی مساجد، قانونی مساجد ہے، ان کو گرانے کا کیا جواز ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے آپ مفتی صاحب یہ سوال میں اس میں ایڈ کر لیتا ہوں کہ قبضوں کی جگہ پر جو مساجد ہیں، علماء تو اس کی حمایت میں بات نہیں کرتے نا؟ کبھی بھی نہیں. میں خود ٹی وی پر کئی دفعہ انٹرویوز دے چکا ہوں. ہم نے جملے پڑھائے جس میں ہم نے کہا کہ قبضے کی مسجدوں پر، قبضے کی جگہوں پر مسجد بنانا جائز نہیں ہے. میں خود اب آپ کی پچھلی گفتگو کے اندر یہی بات کہتا ہوا آ رہا ہوں. لیکن یہ باقاعدہ قانونی مساجد ہے اور سرکاری زمین پر بھی ہو. اچھا، ایک اور پہلو بھی ذہن کے اندر رکھنا چاہیے، وہ یہ ہے ریاست پاکستان کی کیا یہ بنیادی اسلامک اسٹیٹ کی، کسی بھی اسلامی مملکت کی کیا یہ کلیدی بنیادی دینی شرعی ذمہ داری ہے یا نہیں ہے قرآن و سنت کی روح سے کہ وہ اپنی مملکت کے باشندوں کے لیے مساجد کی تعمیر کریں؟ باقاعدہ یہ ذمہ داری میں آتا ہے. جب یہ اسلامی ملک ہے تو یہ تو مملکت خداداد پاکستان کے ذمے کلیدی فریضہ شرعی بنیادی ذمہ داری تھی کہ وہ جگہ جگہ مسجدیں تعمیر کرے. یہ یہاں کی بنیادی ذمہ داری حکومت کی سطح پر ہے، لیکن حکومت کے پاس فنڈ نہیں ہوتے، انتظامات نہیں ہوتے، تو یہ تو لوگوں کا ایک احسان ہے، محبت کا اور دین سے لگاؤ اور عقیدت کا معاملہ ہے کہ وہ اس طریقے سے خود سے مسجدیں بنا لیتے ہیں. ورنہ تو یہ ریاست کی ذمہ داری کے اندر آتا تھا. اب جو لوگ خود سے بناتے ہیں، کئی کئی دہائیوں پر مشتمل قائم وہ مسجدیں، لوگ اس کے اندر نمازوں کے ذریعے سے اس کو آباد رکھے ہوئے، راتوں رات آ کر کے اس کو گرا دینا، پودے درخت لگا لینا، یہ کہاں کی دانش مندی اور عقل مندی؟ بہت شکریہ مفتی صاحب. ایک بات اور بھی ذکر کرنا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ اسلام آباد کئی دفعہ جانا ہوتا ہے، وہاں کی مارکیٹوں میں، وہاں کے ہوٹلز میں، وہاں کی تمام شاپنگ سینٹروں کے اندر دائیں بائیں ہم دیکھتے ہیں
بے شمار لوگ بیچارے وہ گرین بیلٹ پر بغیر مسجد چھت کے نمازیں پڑھ رہے ہیں، کہیں ٹیکس لگا کر نمازیں پڑھ رہے ہیں، کہیں پلوں کے نیچے نمازیں پڑھ رہے ہیں. تو یہ انتظامیہ کا کیا فرض نہیں ہے کہ ان تمام سینٹروں میں، مارکیٹوں میں، دکانوں میں، کمیونٹی سینٹر کے اندر، شاپنگ مالز کے آس پاس میں مساجد کی تعمیر اور مساجد کی جگہ رکھیں؟ وہ کرتے نہیں ہیں، لوگوں نے کیا ہوا اس کو گرایا جاتا ہے. یہ کون سا یہ ہمارے ہاں عقل مندی یا دانش مندی کا تقاضا ہو سکتا ہے؟ اس لیے حکومت وقت سے بجا طور پہ درخواست ہے اس نوٹس کو بھی واپس لے اور اس جگہ پر مسجد کی بھی اثر نو تعمیر. بہت شکریہ مفتی محمد زبیر.